بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز. ویورز امید کرتا ہوں آپ لوگ خیریت سے ہوں گے ویورز, اور آپ لوگوں کی عید بھی بہت اچھی گزری ہوگی. الحمدللہ میری عید بہت اچھی گزری, میں نے عید کو بہت انجوائے کیا, آپ لوگوں نے بھی یقیناً عید کو انجوائے کیا ہوگا. تو ویورز آج ہم بات کریں گے ای او بی آئی پینشنرز کے حوالے سے, کچھ اہم جو ہے وہ اپڈیٹ ہے آپ لوگوں سے میں شیئر کرنے جا رہا ہوں. اسی طرح کی اپڈیٹس آپ لوگوں سے شیئر کرتا رہتا ہوں اور اس سے آپ لوگوں کو فائدہ بھی ہوتا ہے, اور یہ جو اپڈیٹ ہے اس سے بھی آپ لوگوں کو الحمدللہ بہت فائدہ ہوگا اور اچھی اپڈیٹ ہے, اس سے گھر بیٹھے آپ لوگ اس سے فائدہ اٹھا سکیں گے. ویورز ویڈیو میں آگے جانے سے پہلے آپ لوگوں سے چھوٹی سی ریکویسٹ ہے, اگر آپ لوگ چینل پاک انفو میں نئے ہیں تو جلدی سے پہلے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کر دیں تاکہ مزید اس طرح کی آنے والی ویڈیوز آپ لوگوں تک پہنچتی رہے, اور ویڈیو کو لائک بھی ضرور کر دیجیے گا. بہت شکریہ دوستو. ویورز آج میں بتاؤں گا آپ لوگوں کو, اس میں دو الفلا بینک کی جانب سے دو آپ لوگوں کے لیے فیسلٹیشنز دی گئی ہیں, سہولت ہے. اس میں سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ آپ اکاؤنٹ بیلنس, اور دوسری چیز یہ ہے کہ منی اسٹیٹمنٹ, یہ دونوں آپ اپنے موبائل سے جو ہے میسج کے ذریعے منگوا سکتے ہیں. لیکن اس کے لیے جو ہے وہ ایک شرائط ہے, وہ بھی میں آپ لوگوں کو بتاتا ہوں وہ شرط کیا ہوگی, نمبر کون سا ہوگا, اور دوسری چیز یہ ہے اس کے چارجز بھی میں آپ لوگوں کو بتاتا ہوں. لیکن آپ لوگوں نے کرنا یہ ہے, میسج میں جانا ہے, میسج میں آپ نے جانے کے بعد اے بی ٹائپ کرنا ہے, ٹائپ کرنے کے بعد آپ کو اس کو سینڈ کر دینا ہے 8287 پر, یہ اکاؤنٹ بیلنس کے لیے ہوگا. اور دوسرا جو منی اسٹیٹمنٹ کے لیے کیا ہوگا, ایم ایس آپ نے ٹائپ کرنا ہے, ایم ایس ٹائپ کرنے کے بعد آپ کو 8287 پر سینڈ کر دینا ہے, یہ منی اسٹیٹمنٹ کے لیے. اس کے بعد آپ کو رپلائی آ جائے گا. اس میں آپ کو منی اسٹیٹمنٹ جتنی بھی ہوگی وہ آپ کو جو بھی ڈیٹیل ہوگی اس میں آپ لوگوں کو کمپلیٹ ڈیٹیل شو ہو جائے گی, اور دوسری جو ہوگی وہ اکاؤنٹ بیلنس آپ کا جتنا بھی بیلنس ہوگا وہ آپ لوگوں کو شو کر دے گا. اس کے چارجز جو ہوں گے وہ آپ کو 2.58 روپے ایک میسج کے چارجز ہوں گے, یعنی کہ ایک دفعہ آپ اپلائی کریں گے اس کو بھیجیں گے تو آپ کو 2.58 روپے اس کے چارجز چارج کیے جائیں گے. اور سیکنڈ سب سے امپورٹنٹ چیز کیا ہے, امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ آپ جس نمبر سے آپ میسج کریں گے وہ نمبر الفلا بینک سے رجسٹرڈ ہونا چاہیے. اگر آپ کا بینک الفلا سے وہ نمبر رجسٹرڈ نہیں ہوگا تو آپ اس سے فائدہ نہیں اٹھا سکیں گے. آپ کو رپلائی میں یہی کہا جائے گا کہ آپ جو ہے وہ ہیلپ لائن سے رابطہ کریں, اس لیے آپ کو یہ نمبر پہلے رجسٹرڈ کروانا ہوگا. اچھی فیسلٹی ہے, آپ گھر بیٹھے جو ہے وہ اکاؤنٹ بیلنس بھی چیک کر سکتے ہیں, منی اسٹیٹمنٹ بھی چیک کر سکتے ہیں کہ آپ کس مہینے میں کتنی ٹرانزیکشنز کی. تو بہت اچھی فیسلٹیشنز ہیں الفلا بینک کی جانب سے, ای او بی آئی کی جانب سے. امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی. لائک کیجیے گا, شیئر کیجیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.